رہنے کو صدا دہر میں آتا نہیں کوئی تم جیسے گئے ایسے بھی جاتا نہیں کوئی ایک بار تو خود موت بھی گھبرا گئی ہوگی یوں موت کو سینے سے لگاتا نہیں کوئی ڈرتا ہوں کہیں خشک نہ ہو جائے سمندر راک اپنی کبھی آپ بہاتا نہیں کوئی ساقی سے گلا تھا تمہیں میں خانے سے چھپوا اب زہر سے بھی پیاس بجھاتا نہیں کوئی مانا کہ اجالوں نے تمہیں داغ دیے تھے بے رات ڈھلے شمع بجھاتا نہیں کوئی رہنے کو صدا زہر میں آتا نہیں کوئی تم جیسے گئے ایسے بھی جاتا نہیں کوئی